Yeah.
سے پہلے میں لاشیں رکھی دوبارہ Oh,
अब्दुल्लाह के घर से
گاؤں میں بچے آئے ہوئے ہیں جن کی رمال آپ کو سنانی ہے, ذرا سماعت فرمائیے بچہ اچھا اور رفیق دونوں آئے ہیں. بچوں کی عمریں دیکھ رہے ہیں, ان کا کام ایک ایک سال کا ہے. Oh,